جو سب سے حسین سب سے الگ سب سے ہے پیارا جو سب سے الگ سب سے حسین سب سے ہے پیارا جو سب سے الگ سب سے حسین سب سے ہے پیارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا کہتے ہیں جسے آمین نبی کہتے ہیں جسے آمین نبی بی کا دلارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا مختار ہے مختار ہے مختار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار کیسے سوکھی ہوئی لکڑی کو تلوار بنا دے سرکار ہے سرکار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار کیسے خود پاپا کیا اس نے مگر سب کو کھلایا خود پاپا کیا اس نے مگر سب کو کھلایا شیر میں پڑھ دیتا ہوں سماعت فرما لیں بلند آواز سے بول دو سبحان اللہ
اور پڑھے آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا وہ مالک مختار ہے مختار ہے مختار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار کہ خود فاقہ کیا اس نے مگر سب کو کھلایا خود فاقہ کیا اس نے مگر سب کو کھلایا بے آ یہ پیا تو تلے جیسے لگایا ایک دودھ کے پیالے میں ہی صدر کو پلایا کرتا ہے مدینے سے کرتا ہے مدینے سرکار ہے سرکار اللہ پڑھنے کی توفیق دے تو آدمی پڑھ لیتا ہے تو آپ اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ توفیق دے گا آپ اور پڑھیں گے وہ مالک و مختار ہے مختار ہے مختار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار کیسے کہ سرکار کے بھی تعلق تو دیوان کرے گا سرکار کے بھی تعلق تو دیوان کرے گا جو کہہ دیا مولا نے وہی ہوتے رہے گا محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا وہ جس پہ گئے اللہ نے وہ جس پہ گئے اللہ نے قرآن اتارا آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا بہت آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا جگہ پروں کی طرح ہے وہ جس کے سگا باپ ستاروں کی طرح ہے اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے ہے جتنے مخالف وہ دلاروں کی طرح ہے ہم لوگ دیوانے ہیں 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 لگائیں گے یہ نعرہ آقا ہے محبتوں سے محبتوں سے بچانے سے کچھ نہیں ہوگا اب فقط شور بچانے سے کچھ نہیں ہوگا صرف ہونٹوں کو ہلانے سے کچھ نہیں ہوگا کون آگے بتائے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ مل کر آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا وہ مالک مختار ہے مختار ہے مختار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار اور محبوب خدا نبیوں کے سلطان کے سجدے Yeah.
خیرد من بزرات بچے ہیں ابھی مجھے لگا یہاں کچھ لوگ ہیں جی جی وہی لوگ میں سمجھ گیا آپ کی سماعت کو میں سمجھ گیا اب میں یہ شعر آپ کے نظر کرتا ہوں سماعت کرے وہ مالک مختار ہے مختار ہے مختار ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار کیسے وہ جس کے صحابہ ستاروں کی طرح ہے تیسری بار پڑھوا رہے ہیں آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ بلند آواز سے بولے سبحان اللہ وہ جس کے